ڈیلے کو میرے ہم سے 2.5 لاکھ روپئے کا جرمانہ پڑا سر، میں نے تو میرے سے 11 لاکھ روپئے تھا تو میری پوری نیت تھی، میں اکیلے بجاؤ میں موت آ گئے، میرے کو ممبر بجاؤ میں کیا کروں، میں وہ پارٹی سر میں ممبر دو میرے جیون نہیں بچو، اس وقت میں کروں 10,000 روپیہ کے لیے میں جانے دلاب کری تھی، وہ میں 1,000 تو وہ 1,500 دیتے پرچائی میرے سے ٹھوک دیتے، میرے کو پولیس نے جیون دے دی اڑ، پولیس والے پیسے مار دیتے، I don't know.